मजदूर को उसकी मजदूरी का हक पूरा नहीं देते, चाहे हम खत्मे कर ले। रब्बे काबा की कसम, अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल चोरियों की दावत दे रहे, बता रहे कि इज्जत के लिए ये हलाल रोजी कमाने आते। मजदूर को गाली देना, बुरा भला कहना सख्त हराम है। हराम तो क्या, पैगंबर अलैहिस्सलाम ने ऐसे शख्स को मरदूद कहा है, जन्नती कुरान पाक पढ़ने वाले जब वो पढ़ रहे होते अपने आप को लानतें दे रहे होते। शुद्ध के हाजी ने कुल्लु इबादत बेफजूल, अफजल चीज हुकूकुल इबाद है, बंदों के हक, बस बंदों के हक अदा करें। कंपनी के एतबार से हो हम बड़े, या घर के एतबार से हो, या हमारे माता हमारी बहनें भाइये हैं, सही है, उनके एतबार से हम बड़े हो, हर एतबार से हम सोचें कि हम इनके हक अदा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। सहाबा इकराम तीन चीजों से बड़े डरा करते थे, और यही तीन चीजें हम उसके पीछे भागते हैं। वो क्या थी? एक, मुसलमानों का बड़ा बन जाना, अमीर बन जाना, हुक्मरान बन जाना। इससे डरते थे यार कहीं ऐसा ना हो कि किसी के हुकूक हम पर रह जाए, क़यामत के दिन हमें देने पड़ जाए। क्योंकि जो आपके मातहत पूरी रियाया, जैसे कि आज आपके पाकिस्तान के कितने ऐसे गरीब हैं जिनका आपके हुक्मरानों को तो पता भी नहीं है, जो बेचारे बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहे हैं। ये हुक्मरानों का काम है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु रात को अपना बेस बदल कर गलियों में गश्त किया करते थे अपनी रियाया के अंदर। कहीं ऐसा ना हो मजबूर हो, परेशान हाल हो, रात की रोटी ना खाई हो, उसकी कोई जरूरत हो और उसको वहां जरूरत हो, वो हाजतमंद हो और उमर आराम से सोया हुआ हो। रातों की नींदें तबाह होती थी, दिन का सुकून तबाह होता था। एक मरतबा बैठे हुए, हालांकि वो टाइम नहीं था कज़ा का, फैसलों का टाइम नहीं था, एक शख्स आ गया कि ए उमर, मेरा एक मसला है, वो मसला हल करा दो। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु गुस्से में आए और उसे कोड़ा मार दिया। कोड़ा मारा कि जा इधर से, जिस वक्त मैं इस काम के लिए बैठता हूं, क्योंकि हर चीज का अलग अलग टाइम था, जो इस काम का टाइम है उस टाइम में नहीं आते, अभी दूसरे टाइम में आके वो कह रहा है। गुस्सा आ गया, हजरत उमर तो थे भी जलाली, एक कोड़ा मार दिया, वो शख्स चला गया। अल्लाह अकबर कबीरा। जैसे बैठा थोड़ी देर बाद एकदम ख्याल आया, उमर ये क्या कर दिया। उठा और दौड़ा उसके पीछे, रास्ते में पकड़ा, उससे माफी मांग रहे कि यार मैंने तुझे नाहक मार दिया, मुझे माफ कर दे। वो भी शख्स क्या था? हजरत उमर के दौर का था। उसने कहा उमर, मैं इससे ज्यादा का हकदार था कि मैं अपने वक्त से हटकर दूसरे वक्त में आया, ये तो तूने कम सजा दी है। लेकिन उमर भाग रहा है, कह रहे कि माफ कर दे, क्योंकि उसको पता था क़यामत के दिन हुकूकुल इबाद का पूछा जाएगा, और जब तक इस बंदे ने मुझे माफ नहीं किया तो अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। जन्नत के एक गेट पे भागेंगे, 8 दरवाजे हैं, एक दरवाजे पे जाएंगे बंद, जा पहले उससे माफी मांग के आ, अपना हिसाब किताब क्लियर करके आ, फिर इधर आना। 8 के 8 दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे ऐसे शख्स के लिए जो लोगों के हुकूक अदा नहीं करते और इसी तरह चला जाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाह अकबर कबीरा, हजरत रबिया इस्लामी रजी अल्लाह ताला अन्हु को सख्त अल्फाज कह दिए, न मारा, न हमारी तरह अल्लाह माफ करे, बुरे अल्फाज, गाली गलोच वाले अल्फाज कहे, सिर्फ सख्ती वाले अल्फाज कह दिए, सख्ती वाले अल्फाज। हजरत रबिया रजी अल्लाह ताला अन्हु को पकड़ दिया। अबू बकर सिद्दीक, अल्लाह अकबर, पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैंने सबका हक अदा कर दिया, लेकिन अबू बकर का हक जो है अल्लाह ही अदा करेगा। इतनी बड़ी शख्सियत, सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले, जन्नत के सारे दरवाजे जिसे आवाजें देंगे, अपनी तरफ बुलाएंगे, वो अबू बकर कहते हैं कि ए रबिया, जैसे सख्त अल्फाज मैंने आपको कहे, आप भी मुझे कहो, आप भी मुझे कहो। हजरत रबिया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ए अबू बकर, मैं नहीं कहूंगा, क्योंकि पता है कि ये अबू बकर है, ये कह सकता है, इसकी शान आला है, इसने जो कहा सही कहा। लेकिन अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु खौफ खुदा के हुकूकुल इबाद असल है, कहा कि रबिया कह दे
کہہ دے ورنہ جا کر میں پیغمبر علیہ السلام کو تیری شکایت لگاؤں گا۔ یہ کہہ کر چلے گئے پیغمبر علیہ السلام کو شکایت لگانے، ابو بکر صدیق خود۔ اللہ اکبر۔ حضرت ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو قبیلے کے تھے بنو اسلم، انہوں نے کہا یہ عجیب شخص ہے، خود ہی سخت الفاظ کہے اور خود ہی جا کے نبی علیہ السلام کو شکایت لگا رہا ہے، عجیب بندہ ہے۔ ربیعہ نے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا آپ کو پتا ہے کہ یہ کون ہے؟ اللہ کے رسول کا لاڈلا ہے، اگر یہ ناراض ہو جائے گا تو اللہ کا رسول مجھ سے ناراض ہو جائے گا، اور اللہ کا رسول ناراض ہو گیا تو ربیعہ کی ہلاکت میں کیا تردد ہے، کیا شک ہے؟ یہ کہہ کر ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دوڑے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے، کہیں یہ شکایت لگا لے اور میں وہاں نہ ہوں، اپنی صفائی نہ دوں۔ پیچھے پیچھے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ابو بکر صدیق کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، اے ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک، یہ ربیعہ ہے، اس کو میں نے کچھ سخت الفاظ کہہ دیے ہیں، اور اس کو میں کہتا ہوں کہ جواب میں مجھے دنیا میں ہی کہہ دے کہ آخرت میں مجھے جواب نہ دینا پڑے، اور یہ ہے کہ مجھے کہہ رہا ہی نہیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ربیعہ کیا کہتا ہے آپ کا بھائی؟ کہا کہ اللہ کے رسول صحیح بات ہے، اس نے کہے ہیں، لیکن میں کیسے اس کو ناراض کر سکتا ہوں؟ اس نے جو کہا اس کے زیادہ کا حقدار تھا، لیکن اس نے تو صرف اتنا ہی کہا، یہ میرا بڑا ہے۔ سر تسلیم خم کرتا ہوں اس کی باتوں کے آگے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا پتا تھا کہ یہ بڑوں کی قدر کرنے والے ہیں، یہ نہیں کہے گا۔ کہا کہ اے ربیعہ اس کی جگہ یوں کہہ دے کہ اے ابو بکر اللہ تجھ پر رحم کرے۔ جب یہ کہا تو ابو بکر صدیق بھی خوش ہو گئے۔ آج میں اور آپ جگہ جگہ پر ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہیں، کوئی فکر نہیں ہے۔ کمپنی کا ورکر آج ہمارے پاس آتے ہیں، یار ہمارے کو ہمارا حق نہیں مل رہا۔ دیکھیں مزدور کو یہ ممبر رسول ہے، یہ چاہے میرے خلاف بھی بات ہوگی میں کروں گا، کسی کے خلاف یہ آج صحیح استعمال نہیں ہو رہا۔ اللہ اکبر۔ آٹے بیچنے والے اور چینیاں بیچنے والے آ کر بیٹھ گئے بس۔ دیکھیں جو وقت ہے مزدور کی مزدوری کا، اس وقت میں مزدور کو چاہیے کہ اپنے ایمانداری کے ساتھ کام کرے، ایمانداری کے ساتھ، اور جو وقت نہیں ہے اس میں اس کا کوئی حق نہیں بنتا کہ وہ کام کرے۔ ہاں وقت سے زیادہ اگر کسی بھی مزدور سے کام لیا جائے تو اس کو اس کے اضافی پیسے بھی دیے جائیں، ورنہ یہ حرام ہے۔ چاہے ہم جس جگہ پر بھی ہو، دکان پہ ہو، مکان میں ہو، کمپنیوں میں ہو، کسی ادارے میں بھی ہو، ہم اس طرح کر رہے ہیں کہ مزدور کو اس کی مزدوری کا حق پورا نہیں دیتے، چاہے ہم ختمے کر لیں۔ رب کعبہ کی قسم اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ پیغمبر علیہ السلام نے ایک موقع پر کیا فرمایا میں بتاؤں؟ بخاری شریف میں ہے، پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جو بڑا اپنے مزدور سے مزدوری کراتا ہے اور اس کو مزدوری کا پورا حق نہیں دیتا، قیامت کے دن وہ دونوں کھڑے ہوں گے اس مزدور کی جگہ پر، میں وکیل بن کر اس مزدوری لینے والے سے حق اور حساب لوں گا۔ وکیل اللہ کا رسول ہو، عدالت اللہ کی ہو، جب نہ حق ہم نے کیا ہوا ہو تو وہاں بچ نہیں سکتے۔ مزدور کو اس کی مزدوری پوری دے، جو اس کا وقت ہے اس سے اتنا ہی لے، اور مزدور کو چاہیے کہ جو اس کی مزدوری کا وقت ہے اس میں اپنے ایمانداری کے ساتھ کام کرے۔ پھر دیکھیں کہ ہمارا مال ہمیں کیسے فائدہ دے گا۔ پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا جس کا مفہوم ہے کہ مزدور کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے اس کی مزدوری اسے دے دے۔ یہ تنخواہ آپ کہو گے یار یہ تو پسینے خشک ہو جاتے پھر ملتی ہے، سمجھو یہ آپ کے صحیح مرضی کے ماتحت ہوتا ہے، ایسا مرضی کے ماتحت ہے کہ مہینے بعد ہمیں دی جائے، اس پہ آپ سین کرتے ہو، یہ ملتی ہے، لیکن اس میں ٹال مٹول نہ کی جائے۔ مزدور جیسے ہی اس کا وقت پورا ہوا، صحیح ہے، ٹائم پورا ہوا، مزدوری پوری ہوئی، اس کو مزدوری دے دی۔
صحیح ہے. اور جو بڑا ایسا ہوگا جو اپنے مزدوروں کا اپنے ماتحتوں کا خیال کرے گا, پیغمبر علیہ السلام نے اس کے لیے بھی بہت سی خوشخبریاں دی ہیں, بہت سی خوشخبریاں دی ہیں. لیکن مسئلہ کیا ہے کہ کسی مزدور کو مزدوری کرانی تو ہے, لیکن اس کی عزت نفس پر ہاتھ کوئی نہیں ڈال سکتا. کسی مزدور کو گالی دینا, برا بلا کہنا سخت حرام ہے. حرام تو کیا, پیغمبر علیہ السلام نے ایسے شخص کو مردود کہا ہے, جہنمی کہا ہے. مزدور کی وجہ سے ہم بڑے کھاتے ہیں, مزدور نہ ہو ہم بھی نہیں. تو مزدور کی قدر اچھا مسئلہ کیا ہے, ہم مزدوروں میں بھی بڑی غلطی ہے. دیکھیں جو پیسہ ہمیں مل رہا ہے مزدوری کا مل رہا ہے یا ایسے ہی مل رہا ہے؟ مزدوری کا مل رہا ہے. کوئی مزدور بھی کہیں بھی ہو, ایکس وائی زیڈ یہاں کہیں بھی ہو, کوئی مزدور بھی اپنی عزت نفس کبھی نہ بیچے. جو بڑا گالی دے رہے محبت سے سمجھائے, نہیں سمجھ رہا اللہ نے رزق میرے لیے بہت جگہ پہ لکھا ہوا ہے. آپ کے لیے بے عزت ہونے والے بہت, ہمارے لیے عزت سے رزق کمانا بہت. ہم کیا کرتے ماتحت ہو کہ بالکل یہ سے بکریاں بن جاتے. نہیں, گالی نہیں دینی, بدتمیزی نہیں کرنی, کیونکہ کتا آپ کو کاٹے بدلے میں کتے کو کاٹا جاتے نہیں, سیٹ سے نکل جائے. دیکھیں کوئی بھی ہمیں آپ کو گالی دے رہا ہے اس کو آگے سے ہم گالی نہ دیں, محبت سے سمجھائیں. نہیں سمجھتا اس کے لیے مزدور بہت, ہمارے لیے کام بہت. عزت نہ بیچے, عزت کا سودا کیا ہوا ہے اس لیے ہم ذلیل ہیں. یہ کیوں کما رہے ہیں ہم, عزت کی نوکری کیوں, ورنہ چوریاں کریں ڈکیتی ہے, ایک رات میں اتنا پیسہ آ جائے گا کہ توبہ. اور اس سے یہ بھی مراد نہیں لینا کہ امام صاحب چوریوں کی دعوت دے رہے, بتا رہے ہیں کہ عزت کے لیے یہ حلال روزی کمانے آتے ہیں. جب عزت نہیں ہے کیا فائدہ ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بڑا جو کام آپ کے ذمہ لگا لے وہ بھی مزدور کے لیے کہ ایمانداری کے ساتھ کرے, ایمانداری کے ساتھ. جب ایمانداری کے ساتھ کرے گا تو اس کا یہ پیسہ اس کے لیے حلال ہوگا, ورنہ کما کما کے تھک جائے گا, فائدہ کچھ نہیں ہوگا. اور اداروں میں اپنے اسلام کے نظام کو قائم کریں. ہم صرف جمعے میں ایک دن ہم نے کیا کیا, ختم بٹھا لیا, پورا ہفتہ ہمارا کام صحیح چلے. نہیں نہیں نہیں, اس کے لیے بڑے سے لے کر چھوٹے تک سب کو نماز کا پابند ہونا چاہیے. بڑے سے لے کر چھوٹے تک سب کو نماز کا پابند, شریعت کا پابند, اللہ کے قرآن کے مطابق اپنے کام کرنے کا پابند ہونا چاہیے. صرف ہفتے میں ہم نے ایک دن ختم بٹھایا, قرآن پاک اس لیے نہیں ہے کہ ہم بین رخصت ہو رہی ہے اس کے سر پہ رکھو اور لے کر جاؤ بھائی, یا تو کوئی مشکل پریشانی آ گئی کھول لیا قرآن پاک. اس کاموں کے لیے قرآن پاک نہیں آئے, قرآن پاک آیا ہے اس کے اندر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تمہارے لیے قرآن پاک کے اندر بہترین ضابطۂ حیات ہے کہ آپ پوری زندگی اس قرآن پاک کے مطابق گزارے, حدیث کے مطابق گزارے, نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق گزارے. یہ قرآن اور شریعت اس لیے آئی ہے. ہم نے بہن کو رخصت کرنے کے لیے رکھ لیے قرآن پاک, یا تو کوئی مشکل پریشانی ہوئی کھول کے ختم کر لیے, یا تو کوئی اور ایسا. بعض قرآن پاک پڑھنے والے, اللہ اکبر کبیرہ, عجیب بات ذہن میں, یہ آخری بات کرتا ہوں, قرآن پاک پڑھنے والے جب وہ پڑھ رہے ہوتے اپنے آپ کو لعنتیں دے رہے ہوتے. اللہ اکبر کبیرہ. قرآن پاک وہ پڑھ رہے ہوتے, لازمی بات ہے, قرآن پاک کی ایک آیت ہے, لعنت اللہ علی الظالمین, اللہ رب العزت کی لعنت و ظلم کرنے والوں پر, لیکن وہ اپنے مزدور پر ظلم کر رہا ہوتا ہے. یا تو وہ مزدور ہے اپنے کام پر ظلم کر رہا ہوتا ہے, یا تو کوئی گھر کا بڑا ہے اپنے چھوٹوں پر ظلم کر رہا ہوتا ہے, یا تو خاون اپنی بیوی پر ظلم کر رہا ہوتا ہے. کسی بھی اعتبار سے اگر یہ ظالم ہے تو یہ قرآن پاک پڑھتے ہوئے خود اپنے آپ کو لعنت دے رہا ہے. یا دوسری بات ایک اور آیت آتی ہے, لعنت اللہ علی الکاذبین, اللہ کی لعنت و جھوٹ بولنے والے پر. قرآن پاک پڑھ رہے اپنے آپ پر خود جھوٹ بولتا ہے اور لعنتیں دیتا ہے. تو قرآن پاک آئے ایک ضابطۂ حیات کے لیے, اس لیے نہیں آئے ختمے بٹھا دیے, باہر سے بچے لے آئے. اللہ کی قسم وہ بچے اپنے ماں باپ کے لیے نہیں پڑھتے, دعا نہیں کرتے.
جو कारी वारी भेज लेते ना बच्चे, वो अपने माँ बाप के लिए दुआ नहीं करते हैं। आपके और मेरे माँ बाप के लिए क्या दुआ करेंगे? वो अपने लिए नहीं मांगते, ऐसे मासूम बच्चे होते। आपके और मेरे माँ बाप के लिए क्या मांगेंगे? असल क्या है? हम खुद कुरान पाक रोज पढ़े। जिसकी माँ मर चुकी है, बाप मर चुका है, घर में मसाइल है, खुद दुआ करें। भूख मुझे लगी है, रोटी में आपको खिलाऊं, मेरा पेट भरेगा? कभी नहीं भरेगा। माँ बाप हमारे मर जाते, हम बच्चों को बोलते और खुद मुंह में कुछ भी डाल के या सिगरेट लगा के बैठे होते। ऐसे नहीं, यूं नहीं चलेगा। नूस दिल्ली दूर अस्त, मालूम शुद के हाजी ने अस्कुल्लु इबादत बेफजूल अस्त। ये ऐसे नहीं चलेंगे। कुरान पाक ऐसे आ गया। फिर दूसरा, औरतों को जमा कर लेंगे घर में। अब कुछ ऐसी होती है जिसको पढ़ना है, जो कुछ ऐसी होती है जिसको नहीं पढ़ना है, लेकिन कुरान पाक सबके हाथ में। अल्लाह अकबर कबीरा। 3 शरह किए, 4 शरह किए, एक दूसरे की गीबत की, एक पारा कल्टी। ऐसे ऐसे पढ़ती हैं औरतें, ऐसे ऐसे। ये सारी चीजें नाजायज है। मेरा बाप मरा, मेरी माँ मरी, मेरा भाई मरा, मेरी बहन मरी, मेरा कोई भी मरा, मैं जाकर कुरान पाक पढ़ूं। मुझे भूख लगी है, मैं रोटी खाऊंगा, मेरा पेट भरेगा, दूसरा नहीं। तो इसीलिए इस रस्मों रिवाजों को खत्म करें हम। खराबी है बहुत। हमारे यहाँ मदरसे, माशाल्लाह मदरसा अक्सा, उसमें तो बाहर बोर्ड लगाए हुए कुरान ख्वानी से माजरत। अलग 900 बच्चे उनके पास, पूरा मोहल्ला भी कवर कर सकते हैं वो, पूरा मोहल्ला भी, लेकिन कुरान ख्वानी से माजरत है। हाँ, किसी ने पढ़ना है, बच्चों को खिलाए, हाफिजों को खिलाए, अच्छी बात है। देख लेकर जाए, उसको कहो सुबह से रात तक जो ये कुरान पाक याद करते हुए पढ़ रहा था, इसको बोलो वो मेरे बाप के लिए भी बख्श दे। उधर ही बैठ के दुआ करा के उन्हें खूब खिला के वापस आ जाए। ये बच्चों को बुला, बहरहाल मौजू कहीं और चला गया। तो कहने का मकसद ये है कि जो बड़ा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्तों में 2 बातें की थी। ए मेरी उम्मत, अस्सला अस्सला, नमाज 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 कायम करना। और दूसरी बात, औ मा मलकत ऐमानुकुम, जो तुम्हारे मातहत है उनसे नरमी वाला, सही है, भलाई वाला, अच्छाई वाला मुआमला करना। ये 2 बातें आखिरी वक्त में पैगंबर अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत को वसीयत करके चले गए थे। इसीलिए आखिरी बात यही थी कि हम लोग क्या करें कि जो हमारे मातहत है उनका ख्याल रखें, उनका ख्याल रखें, और खुसूसन मस्जिद का भी थोड़ा ख्याल रखें। ये तीसरा जुम्मा है, तीसरा जुम्मा है। आपके सामने बंद है सेटअप। कंपनी की एक मशीन भी बंद हो तो वो खुल जाती है। तीसरा जुम्मा है ये। बहरहाल चलो, अल्लाह आसानी फरमाए।